बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, सुबह सवेरे ISPR की जानिब से जो बयान सामने आया है, जिसने इस वक्त थरथल्ली मचा कर रख दी है, और इससे नज़र आता है कि कितनी फ्रस्ट्रेशन है, कितनी अंदर खाते परेशानियां जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। और जो इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ ISPR की जानिब से सामने आई है, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बहुत सिग्निफिकेंट है। उसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि तमाम प्लान्स इस वक्त नाकाम हो चुके हैं। इमरान खान के खिलाफ जो कुछ हुआ, जो जैसे उनको जेल में रखा गया, फिर उनको डील्स की ऑफर्स की जा रही हैं, इमरान खान नहीं मान रहा, सब कुछ करके देख लिया, आपने गोलियां चलाकर देख ली, अब कप्तान को राजी करने की तैयारियां हो रही हैं। जनाब, इस वक्त रात भर अडयाला जेल में क्या होता रहा और अडयाला जेल से क्या खबरें आ रही हैं, क्या वहां से रिपोर्ट हो रहा है, तमाम तर तफसीलात जो हैं वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब हुकूमत के लिए भी इस वक्त खतरे की घंटियां बज चुकी हैं और हुकूमत के लिए नई परेशानी है। उनको चारों अतराफ से घेर लिया गया है। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, ये तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक लीडर को आपने बेतहाशा डील्स की ऑफर कर दी, आपने उसको मारने की कोशिश की, आपने उसको धमकियां दी, आपने कहा कि आपको 302 के मुकदमे में फांसी दे दी जाएगी, आपको मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाएंगे। इमरान खान का जवाब था एब्सोल्युटली नॉट। उसको एक ही बार बात कही जा रही थी कि आप मुल्क से बाहर चले जाएं, उसने कहा एब्सोल्युटली नॉट। उसकी पार्टी को आपने तोड़ दिया, उसको डील करके आप चाह रहे थे मुल्क से बाहर चला जाए, वो हॉस्पिटल में दाखिल नहीं हुआ, वो मुल्क से बाहर नहीं किया, उसके प्लेटलेट्स नहीं गिरे। ये कैसा लीडर इस धरती माँ ने पैदा कर दिया है जो आज तक इनसे नहीं टूट रहा। पाकिस्तान की तारीख तो हमें बताती है कि नवाज शरीफ के ऊपर हाथ डाला गया तो सऊदी अरब फरार हो गए, कतर फरार हो गए, जनाब यूके भाग गए। जरदारी पर हाथ डाला गया, दुबई भाग गया। बेनजीर के ऊपर हाथ डाला गया, जनाब वो यूरोप चली गई। लेकिन एक मर्द मुजाहिद इस वक्त खड़ा हुआ है, उसको कहा जा रहा है मुल्क से बाहर चले जाएं, वो मुल्क से बाहर जाने को तैयार नहीं है। वो हॉस्पिटल नहीं गया, उसको 1.5 साल हो गया है, वो इन 1.5 साल के अंदर वो एक बार भी जेल से बाहर नहीं निकला, वो किसी अदालत के अंदर नहीं आया। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी साहब तो अदालत के अंदर आते रहते थे, उनको तो वहां पर प्रोड्यूस कर दिया जाता था। लेकिन इमरान खान की के लिए अदालत जो है वो अडयाला जेल में लगाई जाती है, उसका हॉस्पिटल अडयाला जेल है, उसका रहना सहना अडयाला जेल है। आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक तस्वीर, एक शक्ल का खौफ है कि अगर एक झलक पाकिस्तान की कौम ने इमरान खान की देख ली तो फिर हमारी क्या सूरत हाल होगी। फिर लोगों का मोमेंटम वही बन जाएगा जो पहले था। लोग जो हैं वो खौफ के बुत तोड़ देंगे, पहले भी तोड़ दिए, मजीद वो आगे आ जाएंगे। तो इस शक्ल के खौफ से आकर आप जो है वो पाकिस्तान के साथ ये सारा कुछ कर रहे हैं और आप हत्ते लोगों पर गोलियां चला रहे हैं। तो लोगों ने कहा था कि हम इमरान खान के लिए जान कुर्बान कर देंगे। लोगों ने गोलियां खाकर, सीने पर गोलियां खाकर, सामने गोलियां खाकर इमरान खान के लिए जान कुर्बान कर दी है। और आज से पहले हमने 75 साल 77 साल तारीख में पाकिस्तान के अंदर ये सारा कुछ होता हुआ नहीं देखा। आपने विटनेस कर लिया, मैंने विटनेस कर लिया, लेकिन एक चीज यानी कि कुछ लोग जो है वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है। शायद वो हकीकत से बहुत दूर चले गए हैं, या उनको झूठ ब्रीफिंग दी जा रही है, या वो समझना नहीं चाहते, या वो मुल्क को तबाह हाल करना चाहते हैं, या मुल्क को वो खतरनाक तराई पर ले जाना चाहते हैं। तो इसमें ये सारी चीजें हैं। तो जनाब, अब जो मामला हैं वो आपके सामने मैं रख देता हूं कि इस वक्त हुकूमत को चारों तरफ से जनाब घेरने की प्लानिंग्स जो हैं वो जनाब मुकम्मल कर ली गई हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने जो है वो ये ऐलान कर दिया है कि 17 दिसंबर को अगर उन्होंने इस्लामाबाद मार्च का फैसला कर लिया तो कोई हमारा रास्ता नहीं रोक पाएगा। जमीयतुल उलमा इस्लाम के अमीर मौलाना फजल रहमान ने कहा कि मदारिस रजिस्ट्रेशन के मामले पर इत्तेहादुल मदारिस का इजलास बुलाकर मुतफिका तौर पर लाएअमल देंगे। 17 दिसंबर की कॉल वो कह रहे हैं कि 17 दिसंबर को हमने अगर फैसला कर लिया, हमारा रास्ता आप नहीं रोक पाएंगे। और फिर इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस से खिताब में उन्होंने कहा
کہ ہم فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، جبکہ عظیم اول میں مغربی دنیا نے کروڑوں انسانوں کا قتل عام کیا، افغانستان اور اب دنیا کے مسلمانوں کا قتل عام کیا، امریکہ اور مغربی دنیا انسانیت کے قاتل ہیں۔ تو خیر وہ جناب اپنی وہ باتیں کرتے رہے، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ دینی مدارس کے حوالے سے آپ جو ہیں وہ ہماری مطالبے کو تسلیم کریں، لیکن حکومت جو ہے وہ ان کا مطالبہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو اس حد کے اندر جناب آج مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کھل کر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف گرجے برسے، وہ سارا کچھ آپ نے دیکھ لیا۔ اب ایک کال تو 17 دسمبر کو مولانا فضل الرحمان کی ادھر سے آ سکتی ہے، اور دسمبر کے آخر میں یا جنوری کے شروع میں پاکستان تحریک انصاف کی دوسری کال دے سکتی ہے، اور آپ پھر یہ دو پارٹیوں کا جو لانگ مارچ ہے، جو احتجاج ہے، آپ اس کو کس طرح سے روک پائیں گے؟ کیا پھر بھی آپ گولیاں مار کر یہ سارا کچھ کر لیں گے؟ تو یہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب تو ڈیل نہیں کر رہے، مطالبات ان کے آپ کے سامنے ہیں کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ 26 نومبر اور 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بن جائے، لوگوں کو رہا کیا جائے، اور پھر 26ویں آئینی ترمیم کو ریورس کیا جائے۔ تو اس حوالے سے خان صاحب نے کہا کہ ہمارے اگر مطالبات نہ مانیں گے تو سول نافرمانی کی تحریک بھی شروع ہوگی، اور پھر مزید اگلے لائے عمل کا اعلان بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو اس وقت مکمل طور پر حکومت کو گھیرنے کا باقاعدہ طور پر فیصلہ ہو گیا ہے، اور حکومت کے لیے الٹی گنتی اس وقت شروع ہو چکی ہے۔ اب جناب دوسری جانب جو خبر ہے کہ جناب جو اڈیالہ جیل میں کیا ہوتا رہا، حکومت جو ہے وہ اس وقت پریشان تو ضرور ہے، اور پھر اڈیالہ جیل سے حوالے سے بھی میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں کہ تمام پلانس ناکام ہو گئے، کپتان کو راضی کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، پلانس انہوں نے بنا لیے۔ عمران خان کو کہا گیا کہ 2 سال کے لیے خاموش ہو جائیں، پھر انہوں نے کہا کہ 1.5 سال کے لیے، 1 سال کے لیے، پھر یہ 6 ماہ پر آگے، پھر یہ 2 ماہ کے لیے بھی آگے کہ آپ 6 ماہ کے لیے اس سسٹم کو تیار کر لیں، ہم آپ کو 15-20 دن کے اندر رہا کر دیں گے، آپ سمجھانی مقام پر جو ہے وہ جلسہ کر لیں۔ پھر ان کو کہا گیا کہ آپ کو ہم کے پی کی نتیا گلی میں گھر دے دیتے ہیں، اب وہاں پر رہیں گے۔ عمران خان نے سارا کچھ ماننے سے انکار کر دیا۔ اب ندم سیٹھی یہاں پر کیا کہتے ہیں؟ ندم سیٹھی صاحب کہتے ہیں خان کو سمجھانے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے، خان کا گھیراؤ کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، مگر خان گھیر ایچ نہیں آندا۔ جناب خان کو سمجھانے کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، خان صاحب کو کہا جا رہا ہے جناب آپ ڈیل کر لیں، ان کے پارٹی کے لوگ جا رہے ہیں، علی محمد خان، بیرسٹر گور، سلمان اکرم راجہ، باقی لوگ، خان صاحب کہیں پر معاملات طے کر لیں۔ بیرسٹر گور نے کہا یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمارے 100% معاملات طے ہو گئے تھے، لیکن عمران خان نہیں مان رہا تھا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جناب میں بات نہیں مانوں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خان کے ساتھ انگیج ہونے کے لیے تیار ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں جناب میں ڈیل کر کے جیل سے باہر نہیں آؤں گا۔ اب خان کو یہ گھیرنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور خان کے ساتھ انگیج کرنے کی تیاری کر رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سے خان ان کے ہاتھ آ جائے، لیکن عمران خان گھیرے سے نہیں آ رہے۔ بات سیدھی سی ہے۔ تو تمام پلانز ان کے ناکام ہو گئے ہیں۔ فیض حمید والا جو کارڈ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ بھی ناکام ہو جائے گا، پہلے بھی ہو گیا اب بھی ہو جائے گا۔ اب دوسری جانب جناب ناکام جب ہوئے ہیں تو یہ کپتان کو راضی کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، ڈیالہ جیل کے اندر لائنیں لگی ہوتی ہیں، لیکن جناب صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ ندم سیٹھی صاحب جو ہے وہ خان کے کوئی خیر خواہ نہیں ہیں، وہ وہی بات کرتے ہیں جو ان کو بتایا جاتی ہیں۔ اب آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی جناب بریکنگ نیوز آئی ہے۔ اب چونکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے یا باقی لوگوں نے جو فوجی یا عسکری پروڈکٹس ہیں ان کا بائیک آؤٹ کیا ہوا ہے کہ جناب یہ چیزیں آپ نے نہیں لینی، اور پھر سول نافرمانی کی تحریک بھی شروع ہو جائے گی باقاعدہ طور پر۔ تو اس حوالے سے جناب منیف فاروق طاقتوروں کے ترجمان ہیں، غیر سرکاری ڈی جی آئی ایس پی آر بھی ہیں، تو جناب منیف فاروق صاحب کہتے ہیں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہم نے فوجی فوڈز کی پروڈکٹس نہیں کھانی تو نہ کھائیں، کون سا کوئی منتیں کر رہا ہے؟ تو آئی ایس پی آر کی طرف سے کوئی اپیل نہیں آئے گی کہ ضرور کھائیں، ضرور خریدیں، جس سے نہیں خریدنی نہ خریدیں، آئی ایس پی آر کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جناب اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ فرسٹریشن کتنی ہے۔ اگر نہیں فرق پڑتا تو منیف فاروق صاحب آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آئی ایس پی آر اس کے اوپر بات کرے گا یا نہیں کرے گا، یا آئی ایس پی آر کی ڈومین بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ منیف فاروق کی کیا ڈومین بنتی ہے کہ کھانی یا کھائیں، نہیں کھانی تو نہ کھائیں؟ یعنی کہ آپ عوام کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں؟ یا منیف فاروق جو ہے جناب آپ بہت کوئی بادشاہ ہیں اور پاکستان کی عوام آپ کی ملازم ہے، آپ تو بات ایسے کر رہے ہیں؟ یعنی کہ آپ کے باپ کا ملک ہے، یہ منیف فاروق کے باپ نے ملک بنایا تھا یا تم نے ملک بنایا تھا؟ کروڑوں لوگوں نے اس پہ شہادتیں دے دی، لاکھوں لوگوں کا خون اس کے میں شامل ہے۔ کھانی کھائیں، نہیں کھانی تو نہ کھائیں، بھائی جو دل کرے گا وہ کھائیں گے، کسی کے باپ کی نہیں سنیں گے۔ پاکستان کی عوام کا ملک ہے، عوام اصل اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ منیف فاروق کے باپوں کا ملک نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگر بن لازمی ہے لکھنے۔ اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔